حابل اور قابل دو بھائی ہیں. وہ زمانے میں کیونکہ آدم علیہ السلام اور محمد علیہ السلام ایک ہی تھے، ایک ہی جوڑا تھا، دوسرے فیملی نہیں تھے. اللہ کی شریعت دیتی تھی وہ ایک دن پیدا ہوتا تھا، اس کو دوسرے دن کی اولاد سے شادی کر دیتے، نکاح کر دیتے. اسی طرح سے آدم علیہ السلام نے فیصلہ کیا کہ حابل کا نکاح دوسرے دن کی اولاد سے ہو اور قابل کا نکاح دوسرے دن کی اولاد سے ہو. لیکن قابل جو ہے مطمئن نہیں ہوا. انہوں نے بولا میں اپنی وہی سگی بہن جس دن پیدا ہوئی وہ سگی بہن کہلاتی تھی. ایک دن میں وہ اولاد ہوتی تھی تو میں اپنی سگی بہن سے نکاح کروں گا. جب وہ حرام تھا، آج بھی سگی بہن سے نکاح کرنا حرام ہے نا، تو بولے میں دوسرے دن کی بہن سے نہیں نکاح کروں گا بلکہ سے. تو اللہ تعالیٰ ناراض ہوئے کہ اللہ تعالیٰ کے پاس کیا کرے، دعا کرے آدم علیہ السلام. اور دعا میں یہ سمجھ میں آیا کہ دونوں بھی بھائی اپنی قربانی پیش کریں، دونوں بھی اپنی قربانی پیش کریں. اب قربانی جس چیز کی کسی جانور کی نہیں ہوتی، کسی انسان کی نہیں ہوتی، اللہ تعالیٰ کسی کا بھی خون نہیں کھاتے. آپ جو محنت کریں وہ محنت کا مال آپ اللہ کے سامنے پیش کرنا، اللہ کے سامنے پیش کرنا. وہ زمانے میں ایک جگہ بینچ ہے، ٹیبل ہے، ایک جگہ سے جا کے وہ اپنے کمائی کا حصہ رکھتے تھے اور جو اللہ کو پسند آ جاتی وہ اللہ پاک جو ہے اس کو جلا دیتے. آسمان سے آگ اترتی تھی اور اس کو جلا دیتے. جی پیسے پہ بتاؤ، پیسے نہیں. وہ زمانے میں پیسے بھی نہیں تھے، کرنسی نہیں ہوتا ہے. آپ بہت مانتے ہیں، آپ سوشل پڑھیں گے کرنسی بہت دنوں کے کافی دنوں کے بعد چیزوں کے بدلے چیزیں دیتا تھے ایک دوسرے سے. تو حابل جو تھا وہ بکریاں چراتا تھا اور قابل جو تھا وہ کھیتی باڑی کرتا تھا. قابل نے کیا سوچا اللہ تعالیٰ قبول کریں گے تو آگ آئے گی، جل جائے گی میری سرکاری پھل. وہ اپنا کھیتی میں جو بچہ بچہ جو خراب ہونے والا تھا وہ لانے کیا قربانی کی جگہ پہ رکھے. اس کے بعد ملا حابل جو تھا وہ اخلاص والا تھا. میں بولا اللہ تعالیٰ کو میں پیش کر رہا ہوں، بھلے ہی وہ ڈل جائے میں اپنے اچھے سے اچھی بکری میں جا کے پیش کروں گا. تو اپنے اچھے سے جو عمدہ سے جو ڈیڑھ بکری تھی بخاری بھی اس نے بڑے کے تھے، بڑھا کے تھے، اس کو لا کے جو بخاری کا پہ رکھا. وہ زمانے کے حساب سے اللہ تعالیٰ نے آگ بھیجی اور حابل کی بکریوں کو قبول کر دیا، جلا دی، یعنی قبول نشانی کی. اگر بھوک بن گیا حابل کی بات نہیں مانی جائے گی، قربانی بھوک نہیں ہوئی. تو اس سے کیا ہوا، دونوں بھائیوں میں جھگڑا ہو گیا. بھائی سمجھا